इजाज़त हो तो वक्त का ख्याल रखते हुए सीधे उन्वान पे आता हूँ। डॉक्टर अहमद सज्जाद का तनकीदी शऊर और तामीरी अदब। तामीरी अदब के साथ अहमद सज्जाद साहब का रिश्ता जिस्म जाँ का है और इसकी वजह भी है। जमात इस्लामी के साथ निस्फ सदी से भी ज़्यादा की वाबस्तगी। जमात इस्लामी के रुख से लेकर मरकज़ी शूरा के रुख तक उन्होंने अपनी ज़िंदगी का एक बहुत बड़ा हिस्सा कौम मिल्लत और फलाही कामों में शर्फ किया है। यही वजह है कि उनके अंदर इंसान दोस्ती, एसार कुर्बानी, वसीउल कल्बी और फलाह बहबूद का जज्बा कौम के हर शख्स के लिए बिला तफरीक दिखाई देता है। आज कितने ऐसे लोग हैं जो अपनी ज़मीन, अपने पैसे और नादिर हज़ारों किताबें मरकज़ अदब व साइंस तालीमी व फलाही ट्रस्ट जैसे अदारे की बुनियाद रखकर उसके हवाले करते हैं। कलील मुद्दत में हज़ारों लोग इस अदारे से मुस्तफीज़ हुए हैं। 7-8 इल्मी व तहकीकी, अदबी व तकनीकी किताबें इस ट्रस्ट के ज़रिया शाया हुई हैं। जहाँ तक अहमद सज्जाद साहब की किताबों की बात है तो अब तक उनकी 24-25 किताबें मंजर-ए-आम पे आ चुकी हैं। इनमें कई किताबें ऐसी हैं जो कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी की ज़ीनत हैं। यहाँ मैं सिर्फ उनकी 2 तनकीदी किताबों का ख़ास तौर पर जिक्र करना चाहूँगा। तामीरी अदबी तहरीक, अफकार व मसाइल और तनकीद व तनकीद। दोनों किताबों में उन्होंने तामीरी अदब के हवाले से कई अहम मज़ामीन रक़्म किए हैं, जिनमें कुछ का जिक्र यहाँ ज़रूरी समझता हूँ। पहली तनकीदी किताब तामीरी अदबी तहरीक, अफकार व मसाइल 1994 में शाया हुई। इस किताब में यूँ तो बहुत सारे मज़ामीन हैं, लेकिन ख़ास तौर पे 5 मज़ामीन ऐसे हैं जिनकी बुनियाद तामीरी अदब की इसास पर रखी गई है। उनके उन्वानात कुछ इस तरह हैं। तामीरी अदब फ़िक्र व फ़न की रोशनी में। दूसरा, तामीरी अदब चंद सवालात। तीसरा, तामीरी अदब और उसके मसाइल। चौथा, मौजूदा अदबी मंजरनामे में तामीरी अदब का रोल। पाँचवा, आलमी अदबी तहरीक, चंद नजरी व इल्मी मुबाहिस। दूसरी तनकीदी किताब तनकीद व तनकीद जो 2015 में शाया हुई। इसमें भी 5 मज़ामीन ऐसे इस नौयत के हैं जिनका बराह रास्त ताल्लुक तामीरी अदब से है। पहला, असरी अदबी मंजरनामे में तामीरी अदब का रोल। दूसरा, तामीरी अदब की रजायत। तीसरा, इखलाकी कदरों के फ़रोग में उर्दू अदब का हिस्सा। चौथा, उर्दू ज़बान व अदब के फ़रोग व इर्तिक़ा में इस्लामी तहजीब का किरदार। पाँचवा, अदब और तहरीक इस्लामी। ये 10 मज़ामीन हैं। मजमूई तौर पर उन्होंने तामीरी अदब के पेश नज़र अपनी इन 2 किताबों में 10 बाज़ाब्ता मज़ामीन लिखे हैं और इनमें ये बताने की कोशिश की है कि अदब की तामीर किस तरह की जानी चाहिए कि एक बेहतरीन तख्लीकी अदब सामने आ सके। इस जहां में हर चीज़ का वजूद किसी न किसी मकसद के तहत हुआ है, और हम अगर किसी मकसद के तहत, और वो भी तामीरी नुक्ते नज़र से, किसी चीज़ की तश्कील में अपना खून पसीना एक करते हैं तो इससे बड़ी बात कौम व मिल्लत के लिए कुछ और नहीं हो सकती। ऐसे और इस तरह के मकासद को सामने रखकर ही अहमद सज्जाद साहब ने तख्लीक को इस्लामी ज़िंदगी का आईना बनाने की कोशिश की है, और इस कोशिश में उन्होंने तामीरी अदब की पुरजोर वकालत करते हुए तामीरी अदब के मुतालिक अपना मजमा नज़र सामने रखा है। वो अपनी तनकीदी किताब तनकीद व तनकीद में एक जगह लिखते हैं, तामीरी अदब का रोल इंसानियत दोस्त और इंसानियत नवाज होता है। इस्लामी अदीब व फनकार खुदा शनासी ने खुद शनास व ज़माना शनास भी होता है। वो मायूस नहीं, पुरुमीद होता है। कुनूती नहीं, रजाई होता है। उसकी रूह बदतरीन ज़माने में भी कुनूतियत से नहीं, रजाइयत से मामूर होती है। एक दूसरे इक़्तिबास में वो तामीरी अदब और इस्लामी अदब के मुतालिक अपना मंशा साफ करते हैं। तामीरी या इस्लामी अदब दर हकीकत महज अपने माहौल की पुकार, तर्जुमान का कास्ट नहीं, बल्कि नया हौसला, नई तवानाई बख्शने वाला, तशकीक से नजात दिलाकर यकीन की दौलत से मालामाल करने वाला होता है। यहाँ फनकार तारीखी या माशरती सदाकतों का तख्लीकी अबलाग करता है और फ़नी सदाकतों की बुनियाद भी उस्तवार करता है। तनकीद व तनकीद। तामीरी इस्लामी अदब के मुतालिक उनका ये ख्याल कि अदब माहौल की पुकार, तर्जुमान या सिर्फ उसका कास्ट नहीं होता, बल्कि अदब के मुताला के बाद कारी के अंदर नया हौसला, नई तवानाई पैदा हो और हकीकत से आंखें चांद
کرتے ہوئے زندگی کی سچائیوں کے سامنے سربسجود کرنے کے لائق ہو جائے۔ یہاں وہ فنکاروں کو بھی نصیحت کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں کہ فنکار کی تحریر میں تاریخی اور معاشرتی صداقتوں کا تخلیقی ابلاغ ہو تاکہ قاری دوران مطالعہ تخلیقی آئینے میں اپنا حقیقی چہرہ دیکھ سکے، خود کو پہچان سکے، اس مشن کے ساتھ اپنے آپ کو جوڑ سکے اور انسان دوست بن کر زمانے میں پھیلی ہوئی تنگ نظری، خود غرضی اور خود پسندی جیسی وبا سے لوگوں کو دور رکھ سکے۔ ماضی میں شعراء و ادبا کے کارناموں کو ذکر کرتے ہوئے احمد سجاد صاحب کو اس بات پر فخر بھی ہے کہ یہ تعمیری ادبی رجحان اپنے اندر بڑے سے بڑے کارنامے کو کرنے کی اہلیت رکھتا ہے۔ احمد سجاد صاحب اپنی تنقیدی کتاب تعمیری ادب ادبی تحریک افکار و مسائل کے پیش لفظ گزارش احوال میں لکھتے ہیں، تعمیری ادبی رجحان نے ماضی میں بھی خدا پرستی، انسان دوستی، درد و ملت، حب الوطن اور حمایت مظلوم کے عرف جذبات سے فنکاروں کو سرشار کیا تھا۔ انہیں محض حظ نفس اور شہرت کے شہدائی اہل قلم کی صفوں سے نکال کر ایک عظیم مشن کا حامل بنایا تھا۔ اس مشن کا جس کی راہوں میں صدیوں سے قابل فخر ادبی قافلوں کے نقوش ملتے ہیں، وہی مشن آج پھر ہمیں آواز دے رہا ہے کہ انسانی نسلوں کے موجودہ قافلے کو تمدن سے وحشت کی طرف سفر معکوس سے روکا جائے اور تنگ نظری، خود غرضی اور خود پسندی کے عذاب سے فرد کو نجات دلانے کی بھرپور جدوجہد کی جائے تاکہ ایک ایسے صالح تمدن کے قد و قال ابھارے جا سکے جس میں مادی وسائل کے ساتھ معیاری ادب اور اعلیٰ انسانی قدروں کی بھی نشو و نما اور نکھار مل سکے۔ تعمیر ادب کے حوالے سے ان کے مضامین کی روشنی میں ہر وہ شخص جو تھوڑی بہت بھی ادب کا شدبوت رکھتا ہے اسے سمجھنے میں دیر نہیں لگے گی کہ احمد سجاد صاحب ادب میں صالح معاشرے کی تشکیل کے خواہاں ہیں۔ وہ ادب جو تخلیقی سطح پر صرف حظ اٹھانے اور ہوس پرستی کو ہوا دینے کے کام آئے، ایس و نشاط کی دنیا کی سیر کرانے اور لذت کشید کرنے کا ذریعہ بنے، ویسی تخلیقات سے، ویسے ادب سے وقت گزاری کا کام تو لیا جا سکتا ہے، لیکن صالح معاشرے کی تشکیل میں اس کا کوئی اہم رول نہیں ہو سکتا۔ خالق کائنات نے ہمیں اشرف المخلوقات بنا کر اس دنیا میں بھیجا تو ہماری بھی کچھ ذمہ داریاں ہیں کہ ہم اپنے فکر و عمل سے دنیا کو خوبصورت بنائیں، اور یہ سب تب ممکن ہے جب ہم شعراء اور ادبا اپنی ترجیحات میں اس بات کو شامل کریں کہ ہماری تحریر صرف لطف و انبساط کی بھول بھلائیاں بن کر نہ رہ جائے، بلکہ اپنی سوچ و فکر میں وہ مثبت پہلو تلاش کریں اور تخلیقات کو پڑھنے کے بعد اگر ایک بھی بھولا بھٹکا شخص عیش و عشرت کی منفی دنیا کو خیر بات کہہ کر راہ راست پر آ جائے تو سمجھیے کہ آپ نے دنیا ہی نہیں اپنی آخرت بھی سنوار لی ہے۔ احمد سجاد صاحب کے مضامین کو پڑھنے کے بعد ان کا تعمیری نقطہ نظر بالکل صاف ہو جاتا ہے۔ یہ بھی ایک طرح کی ترقی پسندی کا ہی ایک حصہ ہے۔ ترقی پسندی کو بھی لوگوں نے جدیدیت میں بدلتے دیکھا ہے، وہاں بھی فورسفل طریقے سے تھوپی ہوئی مقصدیت حاوی تھی، اور یہاں بھی مذہب کے راستے اصلاح معاشرہ کی دہلیز تک پہنچنے کا ایک فارمولہ ہے۔ ادب میں کبھی بھی امپوزڈ کی ہوئی تھیوری زیادہ دنوں تک نہیں چل سک پائی ہے، کیونکہ قلمکار آزاد ذہن کا مالک ہوتا ہے اور اپنی تحریر کے لیے خود ایک تھیوری گڑھتا ہے اور اس پہ کام کرتے ہوئے ہمیشہ نئی منزل کی تلاش میں رہتا ہے، اور اس تلاش میں کبھی تعمیری اور کبھی تخریبی عمل سے اسے گزرنا پڑتا ہے، لیکن اس تخریب میں بھی تعمیر کا پہلو مثمر ہوتا ہے۔ ہر سچا فنکار تعمیری ادب سے بلا واسطہ جڑا ہوا نہیں بھی ہو تو بھی وہ تعمیری ادب کا ایک طرح سے ترجمان ہی ہوتا ہے۔ ہر فنکار اصلاحی اور فلاحی ادب کا نعرہ لگائے یہ ضروری نہیں، بغیر نعرہ لگائے اور بغیر بھیڑ کا حصہ بنے بھی بہت سارے ادیب ادب میں مقصد کو اولیت دیتے ہیں اور دیتے رہیں گے۔ آخر میں احمد سجاد صاحب کے درجن بھر تعمیری مضامین کو پڑھنے کے بعد میں اس فیصلے تک پہنچا ہوں کہ یہ ان کا تنقیدی شعور ہی ہے جس کے باعث ان کے اندر ایسی مثبت سوچ پیدا ہوئی۔ تعمیری ادبی تحریک کا ترجمان بن کر انہوں نے عالمی سطح پر اسے فروغ دینے کی کوشش کی۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ آج ڈاکٹر احمد سجاد صاحب تعمیری ادبی خلوص کا ایک جیتا جاگتا پیکر ہے۔ یہ تو دور دریا ہیں، انہیں اپنا ہنر معلوم ہے، جس طرف بھی چل پڑیں گے آئینہ ہو جائے گا۔ بہت بہت شکریہ۔ جھارکھنڈ کے اچھے